السلام علیکم دوستو، کیسے ہو صاحب؟ دوست خیریت سے ہو؟ ماشاءاللہ آپ کو یہ دکھا رہا ہوں، راجن پوری بکرے اور سارے کے سارے خسی اور دندے چوکے مکس میں ہیں ہمارے بار ہمارے حکل پیچھو کل ہے، اور یہ الحمدللہ ایک ایک کر کے ابھی باہر نکل رہے ہیں بکرے سارے، دیکھیں ہیوی ویٹ اور سارے خسی دندے چوکے بکرے الحمدللہ یہ میرے اپنے گاؤں میں کھڑے ہوئے ہیں۔ جو بھی دوست لینا چاہتے ہیں انشاءاللہ وزٹ کریں، محمد سجاو نام ہے، ڈیرہ غازی خان سے ہوں، اور آپ کو انشاءاللہ ہر رینج میں بکرے ملیں گے، آپ کو جس رینج میں آپ کو بکرا چاہیے ہوگا اس رینج میں آپ کو بکرا ملے گا، اور انشاءاللہ بہت ہی پیارے اور خوبصورت خصی بکرے ہیں، اور یہ سارے ماشاءاللہ بھارے بکرے یہ بھی ہیں، انشاءاللہ یہ بھی چیک کریں، اور کوئی یہ کل بکروں کی کوئی 35-36 بکروں کی لاڈ ہے، یہ ایک ساتھ بکرے ماشاءاللہ خصی اور سارے دندے چوکے مکس میں ہیں، اور جمپر روڈ پول شہرا بستی سرانی ڈیرہ غازی خان میرا ایڈریس ہے۔ آپ یہ چیزیں دیکھتے ہیں ماشاءاللہ کس طرح کے بکرے ہیں، چھوٹے بھی ہیں اس میں مکس میں کھڑے ہوئے ہیں، بڑے بھی کھڑے ہوئے ہیں، آپ کو جتنے بکرے ہیوی چاہیے انشاءاللہ آپ کو ملیں گے۔ یہ چیزیں دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں اور خوبصورت بکرے راجن پوری میں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں اور ابلک بھی بکرے ہیں، یہ دیکھیں یہ جوڑا بھی آ رہا ہے، آپ کو انشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں ملیں گی اور مناسب ریٹ میں انشاءاللہ ملیں گی۔ یہ ہیوی ویٹ بکرے ہیں ماشاءاللہ، کل 35 بکروں کا لاڈ ہے، اور یہ اچھے بکرے ہیں اور مناسب ریٹ میں انشاءاللہ لگا دیں گے۔ اچھی بات ہے، آپ ہمارے فارم کا وزٹ کریں انشاءاللہ آپ کو مناسب ریٹ لگائیں گے۔ آپ ادھر آئے ہیں، آپ کو 10 بکرے پسند ہیں، آپ کو 12 ہیں یا 25 ہیں یا 20 ہیں، وہ آپ ادھر آ کے آپ لے سکتے ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سارے بھارے بکرے اور خسی دندے چوکے مکس میں کھڑے ہوئے سارے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، اور سارے کے سارے خسی دندے بکرے مکس میں ماشاءاللہ کھڑے ہوئے ہیں، ہیوی ویٹ یہ بکرے کھڑے ہوئے ہیں، آپ اپنی مرضی کے ساتھ جانور چوز کر کے آپ لے سکتے ہیں انشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیزیں، خوبصورت بھارے بکرے یہ دیکھیں الحمدللہ، آپ آئیں گے تو انشاءاللہ سودا بنے گا، کیونکہ آپ نے ادھر سے جو بھی چوز کرنے 10, 15, 5, 2, 20 جتنے بھی آپ کو چاہیے انشاءاللہ مل جائیں گے، لاڈ بھی چاہیے آپ کو لاڈ بھی مل جائے گا یہ سارا بکروں کا انشاءاللہ۔ محمد سجاول نام ہے میرا، ڈیرہ غازی خان سے، انشاءاللہ آپ کو ہر قسم کے جانور ملیں گے، 30,000 سے لے کے آپ کو 1,00,000 روپے تک 1.5 لاکھ تک بکرا ملے گا، یہ دیکھیں ماشاءاللہ سینگوں میں بکرا راجن پوری، اچھا بڑا بکرا ماشاءاللہ ہیوی ویٹ، یہ دیکھیں اس کو بھی دیکھیں کھول تراوانے، یہ بہت ہی پیاری چیزیں اور خوبصورت بکرے ماشاءاللہ، یہ دیکھیں خصی بکرے ہیں سارے کے سارے۔ آپ الحمدللہ محمد سجاول میرا نام ہے، ڈیرہ غازی خان سے ہوں، اور اپنا واٹس ایپ نمبر اور کال نمبر بھی دے دیتا ہوں، 0336805786 یہ میرا واٹس ایپ اور کال نمبر ہے، اور ڈیرہ غازی خان میں فارم ہے، اور انشاءاللہ اپنی مرضی کے ساتھ جانور چوز کریں، آپ کو پٹھے چاہیے گوٹ فارمنگ کے لیے آپ کو وہ بھی ملیں گی، یہ ماشاءاللہ کاروبار کے لحاظ سے بیسٹ بکرے ہیں سارے، خوبصورت بکرے ہیں، اور آپ کو جتنے بکرے چاہیے جس رینج میں چاہیے انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گے۔ یہ دیکھیں کل 35 بکروں کا لاڈ ہے، 30 سے 35 بکرے کھڑے ہیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں اچھے ویٹ میں ہیں ماشاءاللہ بکرے۔ اچھی لگی ویڈیو تو دوستو لائک شیئر بھی کر دیں، الحمدللہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں، اور الحمدللہ ہمارے پاس اچھے سے اچھے بکرے ہوتے ہیں، آپ انشاءاللہ وزٹ کریں اور آپ کو بہت ہی مناسب ریٹ میں انشاءاللہ جانور ملیں گے۔ ابھی بھوکے کھڑے ہوئے خوراک ابھی ڈالیں گے ان کو بکرے ماشاءاللہ، دیکھیں سارے لاڈ بکروں کی ماشاءاللہ بہترین لاڈ ہے، یہ میرا گاؤں ہوا ہے انشاءاللہ، آپ بھی ادھر وزٹ کر کے آپ جانور لے سکتے ہیں۔